پہلا وائر کر کے آ دیے میں بے کفل سما گیا ہوں پتہ نہیں کہ کفل پوایا ہی پلیا سدیا ہوتا مودم آتم کیتا ہے ماتم کر کے آ دیا اچھا دفن کیتا ہے تیرے بھائی کو گھر پات دے کفل پوا جی او اچھا بھیڑی بن کے درجات بلند کرے اور خصوصاً